Bavíjen, obrvíjen, nebača se kásu odalištrova, sapko za sebe, tam karte, tam apkare gerša fabera anga dela. Subhanallah. Aaj Rabi Allah Mulshi ta ye khubsurat jo Batul Mabarak hai, uske baad, tamam namazon ke liye, is alaqe ke jitne log is duniya fani to parda farma chuke, unke liye, aur bilkhusus Pakistan ki, Pakistan ki sarhadon ki, امت مسلمہ کے لیے دعا کریں اور ایک گزارش میں یہ بھی کروں گا تمام کہ ایسی دعا کریں کہ اللہ اس امت رسول آپس میں اتفاق اتحاد نصیب فرمائے اس عرصے پہ ان شاء اللہ کم ہوگا کم کے بعد دعا ہوگی کیونکہ دور دراز سے بھی لوگ آئے ہیں تو میں بادشاہ سرکار سے گزارش ہے بہت سارے مریضوں نے کہا ہے تو اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ نے آپ کے دم میں اگر وہ چشتیوں سے آیا ہوا ہے جس کی کام کو کارڈ دینے کا حکم ہو تو اگر وہ 18 گھنٹے گھڑی چلا کر اگر دربار شریف پہ آ سکتا ہے اللہ ہمارے جسموں سے بیماریاں حضور کے صدقے سے نکال دے گنبد خضرا کے صدقے اللہ پریشانیوں سے نجات دے دے آپ اللہ کے ولی ہیں اللہ کے نیک لوگ ہیں ہماری آپ سے درخواست التجا ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ ہماری قسمت کو تقدیروں کو بدل دے سب سے پہلے انشاءاللہ دم ہوگا ایک ہاتھ ماتھے میں رکھ دیں دوسرا ہاتھ سر کے پیچھے رکھ دیں جتنے بھی آباد ہیں پہلا دم ہوگا دوسرے دم میں آپ جس طرح کا کتاب تکلیف ہو چھوٹا بچہ کبھی ہے ساتھ مریض ہے اس کا سر پکڑیں گے دوسرے دم ہوگا اور تیسرے اگر کسی نے کوئی پانی کوئی چیز دم کروا لی ہو وہ دم ہوگا اس کے بعد سب کے لیے دنوشی پڑھ کر خصوصی طور پر دی جائے گی جو بائیں بھی ہیں ایک تشریف رکھیں جی تمام آبا جو دروازے میں کھڑے ہیں تشریف رکھیں گے ماتھے پہ ہاتھ رکھ دیں گے سر کے پیچھے رکھ دیں ماشاء اللہ ہم سبھی لوگوں کو جمعۃ المبارک ہو اللہ بات کرنا بندہ مہربانی کروائے سبھی لوگ اپنے اپنے سر کے ہاتھ رکھنے خاص سر کے آگے پیچھے رکھنے جہاں تک آپ کی سوالوں کی نظر میری آواز آ رہی ہے تاکہ اس خصوصی دم میں اور اللہ کے کلام کو اللہ کے گھر پر پڑھ کے دم کرنے میں بہت زیادہ شفا ہے اور بہت زیادہ کرم ہے ایک ہاتھ سر کے آگے کوئی پیچھے رکھ لے جس طرح حضرت صاحب نے فرمایا اسی طریقے سے رکھ لے تاکہ خصوصی دم ہو جائے جہاں بھی آواز آ رہی ہے اگر وہ مجھے دیکھ رہے ہیں نہیں دیکھ رہے ہیں اس ارادے اس نیت سے کہ میں ہر صبح رب سے یہی دعا فرماتا ہوں اللہ میرے پاس اسی کو بھی جس کے مقدر میں اب جو ہے شفا اور کرم دیتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ اللہ نے اپنے گھر ہی میں آپ کو شفا عطا فرمائی ہے بس اپنے اپنے سر پر ہاتھ رکھیں تاکہ دم کا سلسلہ شروع ہو جائے شو
خصوصی دعا کے لیے, دعا سے تو بس ایک مسلمان رحمت کے سلام کا شعر ہو اس سے پہلے, پر جو ہمارا عقیدہ ہے جو ہماری نیت ہے اس کو پاس آنی ضروری ہے کہ بس اپنے ساتھ مل کے ایک نعرہ لگائیں کہ تاج دار ختم نبوت سلام کا ہوگا, اس کے بعد دعا ہوگی, اس کے بعد سنت میں داخلے کے بعد تمام نمازیوں کو اچھا سرکار کی طرف سے اجازت ہوگی. سلام کے ہوئے اپنی اپنی جگہوں پہ آگے پیچھے سفیدی کر دی بہادر طریقے سرکار کے دار کو واجہ درد رکھتے ہوئے بہادر کے ساتھ بند کر حضور کی ذات پر درود و سلام پیش کرو. مصطفیٰ جان رحمت پہ Allah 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 Allah
مرتبہ درود شریف پڑھ لیں تاکہ بادشاہ سب کا آپ سب کے لیے خصوصی دعا کریں. میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین